السلام علیکم، میں ہوں اسنین عباس، اے آئی او یو ایڈورٹائزمنٹ کی جانب سے۔ تو ڈیئر اسٹوڈنٹس، علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی کی طرف سے ایک اپڈیٹ ہے جو آپ کے ساتھ شیئر کی جائے گی۔ تو آپ نے آج کی ویڈیو کو مکمل دیکھنا ہے، چینل پر پہلی بار آئے ہیں چینل کو سبسکرائب کر دینا ہے۔ تو ڈیئر اسٹوڈنٹس، اپڈیٹ یہ ہے کہ علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی نے جو فائنل رزلٹ تھا آٹم 2023 سمسٹر کا، میٹرک ایف اے آئی کم کلاسز کا، وہ یونیورسٹی نے اپنے سی ایم ایس پورٹل پر اپلوڈ کر دیا ہے۔ تو آپ سی ایم ایس پورٹل پر جا کر اپنا رزلٹ چیک کر سکتے ہیں۔ تو رزلٹ چیک کرنے کے لیے آپ نے سمپلی سی ایم ایس پورٹل پر آ جانا ہے، اور یہاں آ کر آپ نے اپنی یوزر آئی ڈی پاس ورڈ لگا کر نیچے سائن ان کے آپشن پر کلک کر دینا ہے۔ جیسے آپ اس پر کلک کریں گے تو آپ کا سی ایم ایس پورٹل کا جو ڈیش بورڈ ہے وہ اوپن ہو جائے گا۔ تو اب آپ نے ایگزامز اینڈ گریڈ کے آئیکن کو اوپن کرنا ہے، اس پر کلک کریں گے تو دو آپشن آپ کے سامنے اوپن ہوں گے۔ تو اب آپ نے مائی گریڈ والے آپشن کو اوپن کرنا ہے، اس پر کلک کریں گے تو اس طرح کا انٹرفیس آپ کے سامنے اوپن ہو جائے گا، اور آپ کو یہاں 2023 آٹم سمسٹر کا آپشن ملے گا۔ آپ نے اس کے سامنے ویو گریڈ کا آپشن پر کلک کرنا ہے۔ جیسے آپ اس پر کلک کریں گے تو آپ کا جو فائنل رزلٹ ہے آٹم 2023 سمسٹر کا وہ آپ کے سامنے شو ہو جائے گا۔ تو اس طرح آپ سی ایم ایس پورٹل پر آ کر اپنا فائنل رزلٹ چیک کر سکتے ہیں۔ یونیورسٹی کی طرف سے میٹرک ایف اے آئی کم کلاسز کا جو فائنل رزلٹ تھا وہ جاری ہو چکا ہے۔